बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अकरम मोदी प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ। आज हमारे साथ जो है पाकिस्तानी हुकूमत की जो है एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, लेकिन उससे पहले कि ये पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि सूबाई गवर्नमेंट ने हमें टाइम दिया है, वक्त दिया है और हमें बहुत सारे सवाल जो है उनके लिए मौका दिया है कि हम उनके साथ बात करें, क्योंकि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान गवर्नमेंट में लोग हैं लेकिन मीडिया को टाइम नहीं दे पा रहे सही तरीके से। लेकिन आज एक बड़ी तब्दीली, जिसे हम कहते हैं, इमरान खान साहब ने जिस तरह से तब्दीली की बात की, वो तब्दीली पाकिस्तान में महसूस हो रही है। और हमारे साथ आज मौजूद हैं पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए इत्तलात, चेयरपर्सन PTA मोहतरमा बुशरा साहबा। बुशरा साहिबा जो हैं माशाल्लाह इससे पहले भी बहुत असम्बली में बोलती रही हैं, बड़ी दबंग खातून है। और हम समझते हैं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली मरतबा एक ऐसी खातून जिसने ख़वातीन को मर्दों में कन्वर्ट कर दिया है, हर जगह पे हर मौके पे बोल सकती हैं। आज हमारी ख़वातीन पाकिस्तान की जो जिस तरह से हमें नज़र आती हैं उस तरह से नहीं है माशाल्लाह। एक रेन कबीले से ताल्लुक़ रखने वाली खातून। बुशरा साहिबा, आप ये बताइएगा कि वसाइल क्या हैं आपके असम्बली में आने से पहले और अब? बहुत अच्छा सवाल है। मसाइल तो बहुत हैं बलूचिस्तान के और उनको सॉल्व करते मेरे ख्याल सदियाँ लग जाएंगी, क्योंकि चीज़ें बहुत बिगड़ी हैं और हम सबको फोकस करने की ज़रूरत है, चाहे वो अपोजिशन हो चाहे वो गवर्नमेंट हो। अगर हम ये सोचते हैं कि ये कोई वन मैन शो है और CM बलूचिस्तान ही सब कुछ हल कर देंगे, तो दिस इज़ नॉट पॉसिबल। हम सबको मिलकर अपना अपना किरदार अदा करना होगा, तब जाके चीज़ें बेहतर की तरफ आएंगी। आप तालीम के शोबे से वाबस्ता रही हैं और यकीनन आप आने वाली नस्लों को भी मसाइल भी बताती रही हैं, उनके इशूज़ भी बताते रहे। और उस टाइम में मेरे ख्याल आपका सोच कुछ और होगा कि शहर के ये काश ये सड़कें बनती, ये रोड बनते, ये गलियाँ बनती, रोड कोयटा थोड़ा सा खूबसूरत होता। आज अल्लाह ताला ने आपको मौका दे दिया, तो ये खूबसूरत क्यों नहीं हो रहा है? जो हालात मैंने उस वक्त देखे थे उससे तो अब बहुत बेहतर हो गए। इन 2 सालों में कोयटा की जो डेवलपमेंट है वो आपके सामने है। जिस तरह रोडों का जाल फैलाया जा रहा है और बनाया जा रहा है, और जो खूबसूरती पे काम हो रहे हैं, हमारे राउंड अबाउट्स हैं और फुटपाथ्स हैं साइड की, जो आप देखेंगे दीवारें बन रही हैं और एयरपोर्ट रोड देखने वाला है। इसी तरह फोकस हमारा है अब सरियाब की तरफ, क्योंकि सरियाब बहुत पसमानदा है और सरियाब पे मेरे ख्याल माजी में कभी भी सोचा भी नहीं गया और काम भी नहीं हुआ। तो उस पर मेरा भी एटलीस्ट मेरा जितना फंड है, मेरी कोशिश ये होती है कि सरियाब इज़ अ प्राइवेट एरिया और वहाँ पर तालीमी इदारे जितने भी इलाकों में नहीं है हम उनको बनाएं। तो वो मेरे फ़ंड से मैंने अब तक उन्हीं पे ज़्यादा फोकस किए। और वो इलाके अंदरून सरियाब जहाँ पर कनेक्टिविटी नहीं थी वहाँ रोड्स थी। अब एक बड़े प्रोजेक्ट के तहत हमने एक प्लान बना लिया जो इस पर काम शुरू हो चुका है। अंदरून सरियाब 95 किलोमीटर्स रोड जो है वो बन रही है और मेन सरियाब रोड उससे अलग है, वो अलग बन रहा है। आपके पास बड़े अहम डिपार्टमेंट है, शहर की खूबसूरती आपके ज़िम्मे में है और मीडिया जो कि सबसे अच्छी इंफॉर्मेशन देने वाला, और सारी कुव्वत आपके पास है लोगों तक मैसेज देने का। आप तर्जुमान भी नहीं है भी मेरे ख्याल वाले पार्टी की भी। उसके बावजूद जो सिचुएशन शहर में नज़र आता है, एक सड़क मुझे बता दें, दिल से बता दें, थोड़ी देर के लिए मिनिस्टर ना बने, आप ये बता दें कि चले इशारा कौन बोलते हैं, कौन सी इशारा है कोयटा की जो खूबसूरत हम कह सकते हैं? बहुत सारी एक चीज़ और मैं आपको क्लियर करूं कि ये कोयटा डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंडर नहीं आता। ये सारा जो है हमारा जैसे कोयटा पैकेज के अंदर बन रहा है। कोयटा डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है वो स्कीमात बनाती है, स्कीम अनाउंस करती है और वो उन पे काम करते हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंस है। जब हम बना देते हैं, पार्क्स बनाते हैं और जो भी चीज़ें, फिर वो हम हैंड ओवर कर देते हैं हमारी लोकल गवर्नमेंट को। ये काम इस वक्त मेरी मिनिस्ट्री नहीं करी, लेकिन ये कर रही है आपकी कोयटा पैकेज। और कोयटा पैकेज में अगर आप देखें तो इस वक्त हमारी ये रोड है, इसका मैं नाम नहीं, जॉइंट रोड तो बन गई है, वो तो आपने देख लिया माशाल्लाह, उसका तो देखने वाले। ये जो पीछे आपकी कमरानी रोड से लेकर ड्यूल कैरेज हमारा जा रहा है, उसको हम कनेक्टिविटी ले जा रहे हैं। यस एग्जैक्टली, वो हम ले जा रहे हैं एयरपोर्ट रोड तक। तो वो एक बहुत बड़ा हमारा ट्रैफिक जो कंजेशन है मेन इस रोड पर, वो उस पर डाइवर्ट हो जाएगा, वो काफ़ी हद तक हमारा कम हो जाएगा। सियासी गुफ्तगू अच्छा लगता है या सच्ची बातें अच्छी लगती हैं?
मैं शायद सच्ची बातें करती हूँ तो कड़वी भी लगती हूँ। अच्छा, अपोजिशन को? अपोजिशन को क्योंकि नहीं, गलत बात पे मैं बर्दाश्त नहीं करती, तो आई ऑलवेज गेट अनॉयड और मैं खड़ी हो जाती हूँ, गलत बात नहीं बर्दाश्त। किस किस्म का रवैया है? अक्सर इमरान खान साहब से हमारी एक मुलाकात हुई तो उन्होंने ये कहा था कि अपोजिशन अच्छी नहीं है। आपको भी अपोजिशन अच्छा नहीं लगता है? नहीं, अच्छे लगने की बात नहीं है। अपोजिशन भी हमारी तरह इलेक्ट होकर आए हैं, वो भी अपने इलाकों के नुमाइंदे हैं, हमारे भाई हैं, बहन हैं। बात ये है कि आप अपने लेजिस्लेशंस के लिए आए, लेजिस्लेशंस करें, अपने इलाकों में काम के लिए आए, काम करें, बट तनकीद बराए इस्लाह ज़रूर करें हमारी, बट तनकीद बराए तनकीद नहीं कि आप अपने पॉइंट स्कोरिंग के लिए यहाँ पर एक वीडियो बना लेते हैं और जी उसमें आप कोई रेलेवेंट बात नहीं होती, इरेलेवेंट बातों को आप फिर वो अपने सोशल मीडिया के ग्रुप्स बनाए हुए उन पे आप वायरल करते हैं और जी वहाँ से शाबाशी आप वसूल करते हैं। तो शहर में पानी नहीं है, गैस नहीं है, बिजली नहीं है, गलियाँ कच्ची, किससे पूछे? देखिए, गैस और बिजली जो है फेडरल इश्यूज़ है। हम यकीन जाने असेंबली में हम भी आवाज़ उठाते हैं अपोजिशन, और फिर हम इनके नुमाइंदों को बुलाते हैं असेंबली और पाबंद करने की पूरी कोशिश करते हैं कि गैस प्रेशर ज़्यादा करते हैं, बिजली का जो मसला है वो हल किया जाए। ये दोनों सूबाई गवर्नमेंट का मसला नहीं है, लेकिन बट स्टिल वी फाइट ऑन इट। लोग तो आपके मसले जी एग्जैक्टली, लोग तो यही समझते हैं कि गवर्नमेंट को ही देखा जाए बड़ा बुला कहा जाता है कि जी आपने नहीं किया। जब आप होती तो किसको कहते हैं? आपके घर में गैस नहीं होता, पानी नहीं होता, आप किसको कहते हैं? आपको अलग बुरा कहते हैं, सूबे को अलग? नहीं, मैं शायद पढ़ी लिखी हूँ, मुझे पता है कि ये फेडरल इशू है, लेकिन जिनको नहीं पता वो तो ऑब्वियसली हमें ही कहेंगे ना कि इनका कसूर है, ये नहीं कर रहे। क्या रुकावट है इन मसाइल को हल करने में? आपको पता है कि सर्दी आ गई है, गर्मियों में बिजली नहीं है, सर्दियों में गैस नहीं है। अगर मैं आपको कल तो माशाल्लाह आपको बहुत याद कर रहे थे, पूरा बेटा आपको याद कर रहा था, पूरे शहर में गैस नहीं। इन्होंने मेरे ख्याल में कोई नोटिफिकेशन जारी किया था कि कहीं काम चल रहा है, मैंने भी मेरी नज़र से वो नोटिफिकेशन गुजरा था कि सुबह 11 से 4 बजे तक। एग्जैक्टली, जिस दिन सर्दी होती है उस दिन काम बस ये फेडरल के इश्यूज हैं जी। जब वहाँ से उनको कोई टीम आती है, पाइप्स आते हैं तो वो चेंज करने में लग जाते हैं। आपको भी गैस की शिकायत है? सबको ही है या आपके यहाँ प्रेशर थी? नहीं, सबको ही है। कुछ इलाकों में कम है, कुछ में ज़्यादा है। ये है असल में इसमें ये जो वहाँ के एमडी आए थे, उन्होंने जो हमें ब्रीफिंग दी थी वो ये कह रहे थे कि नाजायज़ कनेक्शंस बहुत हैं, उसकी वजह से जो लोग जेन्युइन लोग हैं वो नुकसान उठा रहे हैं। तो इनको रोकना तो उनकी डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी है। हाँ ऑब्वियसली, बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो ये नायरी तो उनकी है। हाँ बिल्कुल, इसमें भी हमने उनको अच्छा, आप मीडिया की तरफ आते हैं, बलूचिस्तान में 100 से ज़्यादा अखबारात हैं और उनकी जो इस वक्त हालत है वो वेंटिलेटर पर है, बहुत सारे अखबार। आपको पार्लियामेंट डिपार्टमेंट ने ब्रीफ किया होगा, क्या करने जा रही हैं आप? मैंने तो अभी आते के साथ इनसे एक मीटिंग रखी है, अब उस पर मैं ज़रा इनके व्यूज़ खुद पर्सनली लेना चाहती हूँ कि क्या है, और अगर मुझे इमरजेंसी बेसिस पे इनके लिए कुछ अलग से भी सीएम साहब से अप्रूव कराना पड़ा तो आई विल डेफिनेटली डू इट। तो मेरा ये भी है इंशाल्लाह कि मैं पीटीवी का भी राउंड लगाऊंगी, क्योंकि मैंने कई दफ़ा वहाँ इंटरव्यूज़ के लिए गई तो उसकी भी बड़ी पैथेटिक कंडीशन ऐसी, तो मुझे अफसोस होता है देख कर कि इतना बड़ा इदारा और इसकी हालत ये। तो इंशाल्लाह लोकल ज़बानों में पाकिस्तान टेलीविज़न प्रोग्राम करना है और उसकी नशरियात अभी जाम होता जा रहा है। आप गए होंगे, उनके पास माइक भी नहीं है, कभी उनके पास क्या नहीं है, उसको क्यों नहीं आप टाइम दे रही हैं? वहाँ पे गवर्नमेंट के लोग बहुत कम जा रहे हैं, आप मीडिया के आपके लोग कम टाइम दे रहे हैं। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, क्योंकि शायद लोग इस चीज़ को इम्पोर्टेंट नहीं समझते। मेरा ख्याल है कि ये सबसे इम्पोर्टेंट है। इन्फॉर्मेशन से पहले भी मुझे जब बुलाया गया आई एम ऑलवेज देयर। आपने मुझे मीडिया पे बहुत देखा होगा, क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ कि लोगों तक वो बात पहुँचाऊँ जो उनको नहीं पता और जो चीज़ें उनके इल्म में नहीं है, चाहे वो हमारे गवर्नमेंट की डेवलपमेंट के काम है या हमारी जो भी कोशिशें हैं कि हम मज़ीद चीज़ों को कैसे बेहतर करें, तो उन तक तो नहीं पहुंच सकती हमारी आवाज़, और आवाज़ हमारी पहुंचेगी इसी इंफॉर्मेशन से। शायद यही वजह है कि इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट मेरे पास आया। ठीक हो गया, हमें यकीनन इंफॉर्मेशन आपको मिलने से बड़ी खुशी हुई है। पूरे तमाम अखबारात ने आपको वेलकम किया है और तमाम मीडिया ने आपको वेलकम किया है, और शुक्र है कि बड़े गैप के बाद मीडिया के लिए एक जो है आपको लाया गया, क्योंकि कोई जगह नहीं था कि जहाँ पे लोग स्पेशली मीडिया के लोग अप्रोच कर सके। लेकिन आपके आने के बाद ये उम्मीद है
یہ اس میں بہتری ہوگا اور اخبار کی صنعت جو ایک بہت بڑے لوگوں کو روزگار دیا ہوا ہے آپ اس میں جو ہے ایک اپنا کردار ادا کر سکیں لائیں گے انشاءاللہ ان کی بہتری کی طرف جائیں گے. بلکہ ابھی ریسنٹلی ہم جب اسلام آباد گوادر گئے ہوئے تھے تو یہ بھی آئے ہوئے تھے شبلی فراز صاحب عمران خان کے ساتھ, تو ہی واز ویری شاکڈ کہ یو آر انفارمیشن ڈیلنگ ود انفارمیشن ان بلوچستان, ایک عورت. تو مطلب مجھے بڑی وہ ہوئی کہ کیا بلوچستان کے لوگ اتنے وہ ہیں کہ آ نہیں سکتے اس فیلڈ میں آگے یا کر نہیں سکتے. تو انشاءاللہ ہم لوگ ایک اچھا اپنا میسج آگے کنوے کریں گے فیڈرل تک کہ لوگ بلوچستان کے بارے میں جانیں, بلوچستان کی خوبصورتی دیکھیں, ہماری ٹورزم دیکھیں, ہمارے اسپورٹس دیکھیں, ہم لوگ کن کن چیزوں میں آگے جا رہے ہیں. عوام کو شکایت زیادہ تر جام صاحب سے ہوتا ہے, تو آپ جام صاحب کو کردار کو کس طرح سے واضح کریں گے کہ وہ کیا کر رہے ہیں؟ بتایا یہ جا رہا ہے کہ وہ صرف واٹس ایپ گروپ میں لگے رہتے ہیں, وہیں سے میسیجنگ کرتے ہیں, منسٹرز بھی اسی میں میسیجنگ میں رابطے میں ہوتے ہیں, بہت کم ٹائم دے پاتے ہیں, کیا مصروفیت ہوتی ہے ان کی؟ ایسا بالکل نہیں ہے. ایز اے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اگر میں دیکھوں میرے ہر میٹنگ میں ساتھ ہوتی ہوں, سی ایم کے ہر میٹنگ میں آئی ایم دیئر, اور بعض دفعہ آئی فیل ٹائرڈ کہ یہ بہت زیادہ ٹائم ہو گیا ہے, ناؤ وی شوڈ گو بیک. مگر سی ایم صاحب نہیں تھکتے. سی ایم صاحب جو ہیں کنٹینیوسلی ایک کے بعد ایک میٹنگز دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور یقین کریں کہ جس طرح مطلب وہ بیوروکریٹس کو بھی چیزیں سکھا رہے ہوتے ہیں اور ہمیں بھی ساتھ ساتھ گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. ہی از اے بلیسنگ فار بلوچستان کہ جس طرح ہی سنسیئر اور جتنے وہ ایماندار ہیں. شاید ہمیں ماضی میں اس طرح اگر یہ چیزیں بہتری کی طرف ہمیں کوئی سی ایم ملا ہوتا تو آج بلوچستان کا نقشہ ڈفرینٹ ہوتا. اب یہ سی پیک کی بات کرتے ہیں, سی پیک کیا ہے؟ سی پیک از گون. یہ پچھلی حکومت سب کچھ کر کے جا چکی ہے. ہم سے سوالات ہوتے ہیں, ہمارے پاس سی پیک میں کچھ نہیں رہا, یہ سارے فیصلے ہو چکے ہیں ہمارے پاس. اب صرف ہم یہاں پر انڈسٹریز لگا سکتے ہیں, کوئی ڈیولپمنٹ. باقی جو بھی جتنی بھی باتیں یہ لوگ پی ڈی ایم یہاں پر کر کے گئے ہیں نا, ڈاکٹر مالک صاحب, انہی نے یہ سارے فیصلے کیے. تو آج آپ نے دیکھا ہے کہ ہر علاقے کے سب سے زیادہ دورے جو ہیں سی ایم صاحب کر رہے ہیں, ہر ایریے, ہر ڈسٹرکٹ, ہر علاقے میں جا رہے ہیں, اور وہاں پر جس چیزوں کی کمی محسوس ہوتی ہے لوگوں سے ملتے ہیں, عوام سے ملتے ہیں, اور پھر وہ تمام چیزیں پی ایس ڈی پی کو بیلنس کیا. پی ایس ڈی پی کو یہ آپ یہ دیکھیں نا, پہلی بار ہے کہ ہم اپوزیشن کو فنڈس ملے. اس سے پہلے کہ آپ ہسٹری اٹھا لیں, کسی بھی سی ایم نے اپوزیشنس کو فنڈ نہیں. واحد جام صاحب ہے, اس کے باوجود اپوزیشن خوش نہیں. کیوں خوش نہیں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سی ایم صاحب کے کام, سی ایم صاحب کی ڈیولپمنٹ, ان کی جو اپروچ ان چیزوں پہ, فوکس ان چیزوں پہ, ان کا جو ویژن ہے واقعی وہ ویژن کے حساب سے آگے جا رہے ہیں. تو ان کو یہی ڈر لگ رہا ہے کہ جس تیزی سے یہ لوگ آگے جا رہے ہیں یا چیزیں بہتری کی طرف لے جا رہے ہیں ڈیولپمنٹ کی, تو آگے جا کر ہمارا مستقبل تو بہت تاریخ ہے. آپ کے ڈپارٹمنٹ کے میں آپ کی ہی ہیڈ آفس کو آفس ہے, کبھی کہاں سامان لے کے گھومتے ہیں, کبھی کہاں لے کے گھوم رہے ہیں اپنے سامان اٹھا کے. ان کو ڈی جی پی آر آفس آپ کا ابھی تو پراپر رن نہیں کر رہا ہے. ہو گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈی جی پی آر آفس جو ہے وہ ہائی کورٹ کے انڈر تھا, وہ خالی نہیں کر رہے تھے, تو ابھی دسمبر میں انہوں نے ہمیں خالی کر کے دے دینا ہے. تو آدھا دے دیا بلاک اور آدھا ملنے والا ہے, تو انشاءاللہ وہ مسئلہ بھی حل ہوگا. بلوچستان میں کوئی 72 پریس کلب, 74 پریس کلب ہے, دورہ کرنا چاہتی ہیں, ضرور وہاں کے لوگوں کے مسائل سننا چاہتی ہیں, وہاں کے جرنلسٹ کے مسائل سننا چاہتی ہیں. یو ول فائنڈ می انشاءاللہ, کہ میں نے پہلے بھی بہت دورے کیے ہیں اور ابھی میں انشاءاللہ کروں گی. گورنمنٹ کی طرف سے 3 پریس کلب ہے بلوچستان میں, 4 ہیں کوئٹہ کے ساتھ. باقی ڈسٹرکٹوں میں بنانے کا کوئی پلان آپ بنا سکتے ہیں؟ میں اب جو چیزیں دیکھ رہی ہوں, جس طرح یہ ڈپارٹمنٹ آنے والے انشاءاللہ زندگی رہی, تو پی ایس ڈی پی میں اس میں بہت ساری چیزیں میں ڈلواؤں گی جو اس کو کامیابی کی طرف لے جائے گا, اونچائی کی طرف لے جائے گا. میں آگے فیوچر میں اس 2 سالوں یا 2.5 سال اس کے بعد کوئی اور آئے تو کہے کہ ہاں اس ڈپارٹمنٹ کو واقعی بوسٹ اپ کیا گیا ہے اور اس پہ کام کیا ہے. اچھا, اخبارات کے بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو بیچارے کھڑے پہ بیٹھ کے نہیں پڑھ رہے ہیں, مسائل نہ ہونے کی وجہ سے, ان کو کس طرح سے سپورٹ کریں گے آپ؟ نہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کل ہمارا جو کابینہ کا اجلاس ہوا, اس میں ہاکرز کا بل ہم نے پاس کرایا. جی, تو وہ بہت ضروری تھا کیونکہ ان کی چھوٹی چھوٹی یہ مسائل ہیں, ضروریات ہیں. تو اسی طرح یہ میں نے اس پہ ورکنگ شروع کر دی اپنے سیکرٹری صاحب سے کے ساتھ مل کر, اور سون انشاءاللہ ایک ہفتے میں ہم سمری بنا رہے ہیں, سی ایم صاحب کے سامنے پیش کریں گے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کی. کیا تبدیلی لانا چاہ رہی ہیں آپ کا؟ اپنا کوئی ویژن ہے اس ڈپارٹمنٹ میں, اس صوبے میں کوئی ویژن ہے ایسا جو آپ چاہ رہی ہیں کہ ایسا ہو جائے تو یہ میرا خواب پورا ہو جائے؟
میں تو کہتی ہوں کہ جادو کی چھڑی ہو اور میں سب چیزوں کو راتوں رات بدل دوں, اور بلوچستان جو ہے وہ پورے پاکستان میں شوڈ بی آن دا ٹاپ. کیا رکاوٹ ہے؟ دیکھیں وسائل بھی ہیں, پھر ہم لوگوں نے قرضے بہت لیے ہوئے. اگر ہم دیکھا جائے فیڈرل لیول سے بھی اگر ہم دیکھیں تو ماضی کی حکومتوں نے اتنے قرضے تلے ہمیں ڈبو دیا ہے کہ ہم ہر وقت یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ابھی اتنے پیسے تو قسطوں میں جانے, تو وہ جو مد سے ہمیں فیڈرل سے پیسہ آنا ہے وہ کٹا کے بہت کم آتا ہے. مطلب اناؤنس کر دیتے ہیں کہ جی آپ کی یہ پروجیکٹس ملیں گے, مگر جب لوکیشن آف فنڈز آتا ہے تو وہ بہت کم ہوتا ہے. تو اس طرح چیزیں جو ہے وہ رکی ہوئی ہیں, اور وہ دل تو بہت چاہتا ہے کہ ایک ہی سال میں یہ سب کچھ کر لیں, لیکن ہمارے ہاتھ بندھے ہیں, جس کی وجہ سے ایک لمیٹیشنز ہے کہ اس لمٹ سے آگے ہم نہیں کر سکتے. پیسے تو اس طرح سے تو پھر آپ اپنی ٹائم پیریڈ ایسے مایوسی میں تو ختم نہیں کرنے نہیں, وہ جتنا ہے اس کو تو ہم فل یوٹیلائز کریں. اس میں آپ اگر آپ دیکھیں کہ جتنے ہاسپٹلس ہمارے دور میں, کینسر ہاسپٹل بن رہا ہے آپ کے سامنے, جتنے ہاسپٹلس BHQs اور یہ تمام پہلے نہیں تھے, ایمبولینسز ہم نے جتنی, اور جتنے یہ ہمارے روڈ ہیں ہائی وے روڈز ہیں, اس پہ ہم نے ایمرجنسی کے بنا دیے گئے تاکہ خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہوتا ہے تو وہاں پر آپ کے ایمبولینس بھی اور وہاں پر فوری ان کو ریسکیو بھی کیا جا سکے. ریسکیو سینٹرز بنا دیے ہیں. یہاں پہ کوئٹہ میں ایک چیز ہوا کرتا تھا, سگنل ہوا کرتے تھے, غالباً آپ کو بھی یاد ہے, ٹریفک کا نظام بہت بری حالت میں ہے. آپ میرے خیال پتہ نہیں کس طرح سے یہاں پہنچتے ہیں, ہم تو بڑے مشکل میں پہنچتے ہیں. آپ کے تو پروٹوکول کی گاڑیاں ہوتی ہیں, آپ لوگوں کو روٹ مل جاتا ہے, لیکن لوگ بڑے پھنسے ہوتے ہیں. تو اس پہ تھوڑا سا ہے کوئی پلان ہے؟ یو آر ویری رائٹ. ابھی میں وہ میٹنگ چھوڑ کر آپ کے پاس آئی ہوں, CM نے کوئٹہ کی میٹنگ بلائی ہوئی تھی, اس پہ یہی پوری بریفنگ ہو رہی تھی کہ کس طرح مزید روڈز جتنی ہیں ان کو چوڑی کیا جائے. اور ٹریفک اصل میں یہ دیکھیں, ماسٹر پلاننگ جو میرا اربن ڈپارٹمنٹ ہے یہ اب کر رہا ہے, ماسٹر پلاننگ نہیں ہوئی ہے ہمارے کوئٹہ کی. یہ پہلے زمانے میں مشروم گروتھ ہے, آپ کو ساری نظر آئے گی کہ جس کا جدھر چاہا دکان بنا لی, جس کا جہاں دل چاہا گھر بنا لیا, تو کوئی پلاننگ نہیں ہے روڈ کی, گلی کی. اب جب وہاں سے کوئی چیز گزارنی ہوتی ہے تو وہ گلی تنگ ہو جاتی ہے علاقہ. اب اس حوالے سے جب یہ روڈیں بنی تھیں, چاہے جنا روڈ ہو آپ کی, چاہے آپ کی ساری مین روڈ سیکٹریٹ ہے, یہ اس وقت اتنی گاڑیاں نہیں ہوتی. اب ہمارے ایک گھر میں ہر بندے کے آپ دیکھیں 2 گاڑیاں, 2 موٹر سائیکل سب کے گھر میں, تو اس طرح سے یہ پورا تو نہیں کر سکتا. تو اب ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم اس کو ایکسپینڈ کس طرح کریں تاکہ یہ کہ یہ کنجیشن دور ہو. ہوا ہے بہت جگہوں پہ اس کو ایکسپینڈ کیا گیا ہے تاکہ جہاں پر کنجیشن ہے وہ دور کر دیا جائے. آپ نے دیکھا ہوگا یہ سرینا چوک, اس کو کافی حد تک ایکسپینڈ کر دیا گیا ہے. پھر آگے جا کر وہ نالے کی فلنگ کر کر یہ پورا شہباز ٹاؤن کے لیے راستہ اس کو کھول دیا گیا, لیکن کہیں جا کر آپ کا باٹل نیک آ جاتا ہے, وہاں پر جا کر سارا ٹریفک پھنس جاتا ہے. تو اب اس کے لیے بڑے پلانز ہیں, جیسے کئی انڈر پاسز ہم بنا رہے ہیں اور کئی ہم لوگ جو ہے فلائی اوورس کے لیے کوشش کریں. اب جیسے سریاب کا تھا, پچھلے 9 سالوں سے, ہمارے دور حکومت سے پہلے کی بات کریں, 9 سال سے ایک فلائی اوور کی بات چل رہی تھی کہ یہ بنے گا 4 ارب میں. اب جا کر وہ سوچیں 9 ارب پہ پہنچ گئے. تو اگر یہ اس وقت بن جاتا تو آج حالات بڑے سریاب کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں, لیکن کیونکہ اس وقت نہیں ہوا. لیکن اب ہم جو سریاب کو کرنے جا رہے ہیں وہ 4 لینز ہو جائیں گی. تو 4 لینز اچھا خاصا ماشاء اللہ ٹریفک ان شاء اللہ اسٹارٹ ہو گیا, کام اسٹارٹ ہو گیا. اچھا, پچھلے دنوں ایک زلزلہ ہے, ہم تو سنگیت والے مکان میں رہتے ہیں, 5 منزلہ شہر میں بلڈنگ ہے. یہ بلڈنگ کوڈ کہاں گیا؟ اصل میں دیکھیں یہاں پر بہت سے ڈپارٹمنٹس جو ہے نا اوور لیپنگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ مینڈیٹ جیسے فار ایگزامپل QD کا ہونا چاہیے تھا, لیکن یہ مینڈیٹ تھا آپ کے لوکل گورنمنٹ کے پاس. تو میونسپل کارپوریشن جس کو چاہ رہا تھا, ماضی میں دیتا جا رہا تھا کہ جی آپ کو NOC ہے آپ بنا لو, جبکہ یہ غلط ہے. میرے حساب سے یہ چیز غلط ہوئی تھی, کیونکہ یہ ہمارے مطلب کوئٹہ تو ڈکلیئر ہے زلزلے کا, اس میں تو یہ آپ اوروں کے لیے نہیں اپنے لیے بھی رسک لے رہے ہیں. تو یہ کسی طریقے سے صحیح چیز نہیں ہے. ایز ایک خاتون, ایک بلوچ خاتون کے حیثیت سے آپ کو وزارت میں, آپ کو معاملات میں دقت محسوس ہوتا ہے؟ دیکھیں دقت تو ہر چیز میں ہے, آپ چاہے وہ کسی بھی چیز میں جائیں, لیکن یہ آپ کا کمال ہے کہ آپ اس مشکلات سے کیسے نکلتے ہیں. تو میرا پھر اس چیز پہ بہت آئی ایم ویری بولڈ کہ میں الحمدللہ اسکول جب میں نے 28 سال پہلے شروع کیے اور رن کیے,
تو میری یہ کوشش تھی میں کسی طرح سے غریب بچوں کو فری ایجوکیشن دوں. تو میں نے اپنے اسکول میں 30% بچے 28 سال سے لے کے آج تک یہ میرا ہے کہ 30% بچے فری آف کاسٹ ایجوکیشن لیتے ہیں, بکس, یونیفارم. اور الحمدللہ کوئی 20,000 بچے میٹرک کر کے میرے اسکول سے جا چکے ہیں. تو اس میں کتنے بچے ایسے ہیں, میجورٹی جو 30% والے تھے وہی ٹاپرس بھی ہیں اور وہی ماشاء اللہ آج کسی پوزیشن پہ بھی. تو میرے لیے یہ کنٹریبیوشن تھا جو شروع سے میں نے سراب جیسے ڈپرائیوڈ ایریا میں ایجوکیشن کے لیے کام کیا. تو کوئی کالج وغیرہ بنانے جا رہی ہو بچیوں کے لیے کوئی اپنی طرف سے آنے والے ٹائم میں؟ وہ تو میں ذرا یہ سسٹم سے فارغ ہو کے فی الحال تو میں یہ لگی ہوں کہ جہاں اسکولس نہیں ہیں وہاں اسکولس پر پوسٹ کروا رہی ہوں. جن علاقوں میں بچیوں کو یہ پرابلم ہے, ابھی ہماری جو ایک پرپوزل سی ایم صاحب کو یہ ہے کہ اگر مڈل اسکول, ہائی اسکول اور کالج ایک ساتھ ہی ہو تاکہ جو بچیاں ایک ساتھ آتی ہیں یا ایک جگہ ہیں تو ان کو ایک ہی جگہ ساری. اب یہ ہوتا ہے کہ جیسے بلوچستان رقبے کے لحاظ سے بہت بڑا ہے, تو اگر اس کے اس پہ جائیں تو بعض اسکول 5 کلومیٹر دور ہے, کوئی 10 کلومیٹر دور ہے. تو وہ بچیوں کے لیے, بچے تو پھر لڑکے سائیکل پہ یا بس پہ کسی طرح پہنچ جاتے ہیں, لڑکیاں نہیں پہنچ سکتی, ان کے لیے مسائل زیادہ ہیں. تو ہم کوشش, اب ایک اور بڑا اچھا پروگرام جو احساس پروگرام ہے عمران خان صاحب کا, جو ہم بلوچستان میں بھی انشاءاللہ اسٹارٹ کریں. اس میں یہ ہے کہ جتنے بچیاں ہیں ان کو 2,000 روپے اور جتنے بچے ہیں ان کو 15, لڑکوں کو مطلب 1,500 اور لڑکیوں کو 2,000 روپے وہ دیے جائیں گے جب وہ اسکول جائیں گے. تو اس سے کیا ہے ہماری انرولمنٹ اوپر آ جائے گی, آؤٹ آف اسکول چلڈرن جو ہیں وہ کم ہو جائیں گے اور بچے اسکولس میں زیادہ ہو جائیں گے. اور ان کے جو پیرنٹس ہیں ان پہ سے بوجھ بھی ہٹ جائے گا کہ اگر کسی کی 3 بیٹیاں ہیں تو آپ لگا لیں اس کو 6,000 روپے آ جائے گا, اور اسی طرح بیٹے ہیں تو وہ ایٹ لیسٹ ان کی ایجوکیشن کا اس کا خرچہ نکل جائے گا. سنا ہے اقتدار کا جو پیریڈ ہے بڑا تیزی سے گزرتا ہے. نو ڈاؤٹ, نو ڈاؤٹ, بالکل نو ڈاؤٹ, 2-2.5 سال گزر گئے ہیں, بالکل پتہ بھی نہیں چلا, اچھا. پتہ نہیں چلا. یس تو ایسے لگا کہ آپ آج بنی ہیں, ایگزیکٹلی, بالکل آج صحیح کہہ مسٹری رہے آپ نے سنبھالا ہے تو آج ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. یہ اسپیڈ ہوتا ہے اس میں. ہاں بہت اسپیڈ ہوتا ہے. اور پھر یہ کہ شاید میں زیادہ ٹائم دیتی ہوں تو میں اپنے بچوں کو یقین کرے گھر کو میں نے اگنور کیا ہے. زیادہ ٹائم جو ہے میں کوشش کرتی ہوں عوام کے لیے آئی ہوں, عوام کی خدمت کے لیے آئی ہوں, تو کل کو میرے جانے کے بعد لوگ مجھے اچھے الفاظ سے یاد کریں. تو گھر کو کس طرح سے خیال لیتی ہیں آپ, بچوں کو کس طرح سے, واقعی ابھی آپ نے گھر کا ذکر کیا تو یہ ضروری ہے پوچھنا, تو آپ گھر میں کیا کرتی ہیں, کوئی ناشتہ واشتہ آپ بناتی ہیں یا تیار ہو کے آ جاتا ہے؟ نہیں, آئی ایم اے گڈ کوک, میں آئی ایم اے ویری گڈ کوک. میں کچن میں جا کے کھانا بنانا آئی ایم ویری ہیپی ٹو ڈو اٹ. تو بہرحال بچے میرے بڑے ہو گئے, ہاں ماشاء اللہ انہوں نے بڑا اچھا سسٹم میرا آلریڈی سیٹ ہو گیا. تو میں اب رات کو بھی جاتی ہوں تو ایٹ لیسٹ وہ چل رہا ہے ہمارا سسٹم الحمدللہ. تو کبھی ابھی آپ سے فرمائش نہیں کی ہے 2.5 سالوں میں کہ اچھی سی امی آپ کھانا بنا کے؟ میں ابھی بھی بناتی ہوں. کل مجھے ٹائم ملا تو میں نے پرسوں رات سے پائے چڑھائے تھے, کل میں نے پائے بنائے تھے. ماشاء اللہ. تو میں بچوں کی فرمائشیں پوری کرتی ہوں. تو پائے کی بات آ گئی تو نواز شریف کو پسندیدہ چیزیں. اچھا چلیں, اس میں آپ جو پی ڈی ایم اس طرح سے جو تحریک چلا رہی ہے, آپ پی ڈی ایم کا نام لیتے ہیں تو آپ کے چہرے پہ غصہ آ جاتا ہے, میں دیکھ رہا تھا کچھ دن پہلے. کیوں اتنا غصہ ہے؟ دیکھیے مجھے افسوس یہ ہوتا ہے یہ وہ پارٹیاں جنہوں نے ماضی میں بڑے مزے لوٹے, اقتدار کے وہ نشے میں تھے کہ انہوں نے کسی چیز کو جو ہے وہ کسی قابل ہی نہیں سمجھا. اور آج افسوس کی بات کہ آپ اقتدار میں نہیں آئے تو آپ کو سارے گلے شکوے ہو گئے. اور سب سے زیادہ افسوس اس بات کا ہے کہ آپ کو اس ادارے سے گلے شکوے کہ جس نے ہم لوگوں کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے. آج ہم ایک آزاد ملک ہیں, آپ ان ملکوں سے پوچھیں نا جہاں پر جنگ ہے, جنگ کی حالت میں ہے. سب سے پہلے کشمیر دیکھ لیں, آپ شام دیکھ لیں, آپ فلسطین دیکھ لیں, جن کے پاس فوجیں نہیں ہیں تو ان کی کیا حالت ہے. آج ہم سکون کی نیند اپنے گھروں میں سو رہے ہیں, تو انہی آرمی کے آپ کیسے آرمی کو کرٹیسائز کریں. وہی قوم تباہ ہوتی ہے جب اس کی عوام اور آرمی کے بیچ میں نفرتیں بوئی جائیں. تو یہ کس طرح کا کردار ادا کر رہے ہیں. مجھے تو اس چیز پہ افسوس ہو رہا ہے کہ صرف آپ اگر گوگل پہ جا کے سرچ کریں تو ورلڈ کا نمبر 2 سب سے کرپٹ پولیٹیشین جو ہے وہ نواز شریف. افسوس کی بات ہے, ہم ان چیزوں میں آگے نکل گئے, ہمیں ان چیزوں میں آگے جا کر نمبر لینے. بلوچستان میں کوئی صنعت نہیں, بہت بڑی کھیپ نوجوانوں کی بے روزگار ہے, جب یہ خیال آتا ہے اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. صنعت کا پورا ایک بوستان علاقہ جو ہے اس کو ڈکلیئر کر دیا کہ جی بالکل زون بنا دیا گیا, اس کو ڈکلیئر کر دیا گیا. انشاءاللہ اس پہ کام ہو رہا ہے. ابھی ریسنٹلی کل پنجگور میں ہم نے ڈیٹ پلانٹ جو ہے اس کو منظوری دے دی ہے,
कि वहाँ पर हमारी डेट्स जो है वो खुद प्रिजर्व होंगी और वहाँ पर प्रोसेस होंगी। तो एक बहुत अच्छा स्टेप है अगर किसी भी इलाके में कोई अच्छा काम होता है। मुझे इस चीज़ से खुशी होती है। आई डोंट थिंक कि मैं कोयटा से या मैं ढाढर से ताल्लुक़ रखती हूँ तो जी पंचकुर में ये अच्छा काम क्यों हो रहा है या ये चमन में क्यों हो रहा है, या जहाँ भी हो रहा है मुझे खुशी होती है मेरे बलूचिस्तान में, मेरे पाकिस्तान में। देखने में गया था कि नेशनल पार्टी के टाइम में जब वज़ीर आला थे मालिक साहब, तो उन्होंने तुरबत को बड़ा चेंज कर दिया। तो आप कोई सिटी में कोई ऐसा चेंज लाए जो हम उनके मुकाबले में कोई मुकाबला कर सकें, या कोई जान साहब अपने हल्के में लाएँ, है प्लान? बिल्कुल मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने तो तुरबत का एक, क्योंकि वो बिलोंग वहाँ से करते हैं, उन्होंने इसलिए बनाया। जी। हम तो पूरी मास्टर प्लानिंग पूरे बलूचिस्तान की करने जा रहे हैं। क्वेटा सिटी की मास्टर प्लानिंग फाइनल हो गई है, जो अभी हो रही है। जो हमारे पुराना क्वेटा है ये तो इसको ऐसे ही एज इट इज़ प्रिजर्व करेंगे। इसके अलावा हम जोनिंग बनाएंगे, ठीक है ना, उसके हिसाब से अब नया क्वेटा बनेगा। उसके अलावा हम 30 टाउन प्लानिंग करने जा रहे हैं पूरे बलूचिस्तान सूबे की, जो इसी साल में फाइनल हो जाएंगी। उसमें तमाम जितने भी बड़े शहर हैं उनको प्लानिंग के तहत बनाया जाए, चाहे उसमें खुजदार है, आपका सिब्बी है, आपका लसबेला है जी, आपका झलमक्सी है, ये तमाम अब प्लानिंग के तहत बनेंगे। और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट थी, देखा जाए ना, देखिए हम जब घर बनाते हैं तो हम सबसे पहले नक्शा बनाते हैं, उसकी प्लानिंग करते हैं। यहाँ पर ये रही है कि कभी कोई चीज़ प्लानिंग से नहीं बनी, बस जी मुझे घर चाहिए दे दो। अब वो ये नहीं देख रहे कि उसमें कितने कमरों की ज़रूरत है, कितने किचन की ज़रूरत है या टीवी लाउंज की ज़रूरत है, उसको नहीं बस बना दिया। अब फिर बाद में हम रो रहे होते हैं कि जी ये चीज़ तो ख़राब होगी। और घर बना के देने का भी कोई ख्वाब है लोगों से, जो इमरान खान साहब ने वादा जी बिल्कुल बिल्कुल। तो हाउसिंग स्कीम बिल्कुल हम करने जा रहे हैं, मेरी अर्बन प्लानिंग की है। अच्छा। और इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर में आपको उसका, अभी क्योंकि इनिशियल स्टेजेस पे है, इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपको आगे जाकर इसका नेक्स्ट ईयर में कहीं जो वाला 7 वाला स्कीम तो नहीं? नहीं बिल्कुल ऐसे नहीं होगा। बहुत शुक्रिया मैडम आपका, आपने हमें टाइम दिया, आपने मशरक़ टीवी को टाइम दिया। जी नाज़रीन, आज आपने देखा कि एक हमारे साथ वज़ीर इत्तलाआत और माशाल्लाह एक खातून के हैसियत से बड़ी खुश मिजाजी से हंसते मुस्कुराते सारे मसाइल को उनका तज़किरा करती रही। और यकीनन हम भी इसी उम्मीद में हैं, लोग भी इसी उम्मीद पे हैं कि आने वाला टाइम जो है एक तब्दीली का टाइम होगा। ठीक है, वक्त लग रहा है, मसाइल ज़्यादा हैं और वसाइल कम हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।